ناظرین عید الاضحی میں باقی کجھ ہی ڈینہں رہجی ویا مال پڑن میں ڈھور آن جو سلسلو تڈیوں ڈینہں ودھی رہو ہے پر خریداری نہ تھن برابر ہے جن سبب مالوندن کھان داہوں نکری ویو ہیں مال پڑن میں آندل ڈھورن جا مناسب گھر نہ ملن خرچ نہ لہن بابت مالوند مسلسل شکایتوں کرے رہا ہیں ہوڈاں واپاری طبقے پاراں مال ودھیک مہانگو ہوجن جو شکایتوں کئیوں پئی ونن حکومت اب مال پڑن لائے ایس او پیز جاری کئیوں ہیں جن کرے مال پڑن میں ودھیک رش نظر نہ تھی اچے سرکار پاراں عید الاضحی دوران مال جی قربانی لائے بھی سخت ایس او پیز جاری کئیوں ہیں عوام کے ود کھا ود اجتماعی قربانی کرنے تے زور بھریو پیو ونے